بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلاة والسلام على خير خلق الله وبعد یہ مجلس مبارک مجلس ہے اور جیسا کہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے مسجد میں جب لوگ بیٹھتے ہیں تو اللہ کے فرشتے ان کو اپنے نورانی پروں سے ڈھانپ لیتے ہیں, اللہ کی رحمت ان پر سایہ فگن ہوتی ہے. سو میری گزارش ہے کہ اس میں توجہ سے بیٹھیں اور موبائل جو ہے بالکل بھی اس کے ساتھ مشغول نہ ہوں. تصویر سازی جو ہے یہ حرام ہے, اور گفتگو کو سننا, قرآن مجید کو غور سے سننا, فرامین نبوی کو توجہ سے سننا یہ فرض ہے. اگر آپ سن رہے ہیں تو پھر توجہ سے سننا ضروری ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک اسم و تعالی کا فرمان ہے, مرد ہو یا عورت, جو صاحب ایمان ہے اس کے لیے سب سے بڑا اثاثہ, اس کے لیے اس کی سب سے بڑی متاع, اس کا سب سے بڑا سرمایہ وہ اس کا عمل ہے. کیونکہ عمل اس کی آخرت میں اس کے کام آنے والا ہے, اور عمل ہی کی بنیاد پر اللہ کی رحمتوں کے یا پھر عذاب کے فیصلے ہونے ہیں. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے اعمال بھی ضائع نہ ہوں اور ہم اس دنیا میں ایک مومن کی حیثیت سے زندگی گزاریں, تو ضروری یہ ہے کہ ہم اللہ سے جو ہماری ملاقات ہے اس کے صحیح صحیح معانی اور مفاہیم کو سمجھیں. کیونکہ اللہ تبارک اسم و تعالی نے یہ مضمون قرآن مجید میں بار بار دہرایا ہے, الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انہم یحسنون صنعا اولئک الذین کفروا بآیات ربهم ولقائه اللہ کی ملاقات کیا ہے اسی کو ہم نے آج سمجھنا ہے اللہ کی توفیق اور عنایت سے. کیونکہ ہم میں سے ہر شخص نے اللہ سے ملاقات کرنی ہے. اب یا تو یہ ہے کہ ہم اللہ سے جو ہماری ملاقات ہے اس کے بارے میں غافل رہیں, یا ہماری زندگی میں جو پیش آنے والا سب سے بڑا یہ واقعہ ہے اس کے لیے تیاری کر لیں اور اس کو جان لیں اور اس کو سمجھ لیں وہ کیا ہے. ایمانیات میں سے ایمان کے 6 ارکان ہیں, ان میں سے 3 جو ہیں وہ سب سے بڑے ارکان ہیں. ایک ہے اللہ پر ایمان, دوسرا ہے رسولوں پر ایمان, اور تیسرا ہے آخرت پر ایمان. باقی 3 جو ارکان ہیں وہ ذیلی ہیں, وہ بھی ارکان ہی ہیں اور ان کو مانے بغیر مومن نہیں ہوتا انسان, لیکن وہ ذیلی ہیں. یہ بنیادی اور اساسی ہیں. تو اللہ پر ایمان, رسولوں پر ایمان, اور تیسرا یہ ہے کہ آخرت پر ایمان. آخرت پر ایمان کیا ہے؟ آخرت پر ایمان کے لیے ضروری ہے کہ ہم کتاب اللہ کا اور سنت رسول کا مطالعہ کریں. اور یہ مسئلہ ایسا نہیں ہے جو صرف علماء کے لیے خاص ہے. فقہا نے اور اصحاب منبر و محراب نے اس کو پڑھنا ہے اور پڑھانا ہے, سمجھنا ہے اور سمجھانا ہے. اللہ نے یہ بات ہر مسلمان کے لیے بیان کی ہے, ہر بندے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کا فہم حاصل کرے. ہمیں لکھنا نہ آئے, پڑھنا نہ آئے, ہم انگریزی زبان کو نہ جان سکیں, اردو کو نہ جان سکیں, اور ہم دنیا سے چلے جائیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن اگر یہ جو آخرت کا فہم ہے یہ مکمل کیے بغیر اگر ہم اس دنیا سے جائیں گے تو خسارے کا سودا ہے. دنیا بھی برباد ہے اور آخرت میں بھی بہت برا انجام ہے.
इसलिए खुद भी इस मसले को सीखें। सहाबा रिजवानुल्लाह अलैहि मजमाइन सरवरे कौनैन से इस बात को सीखते थे, अपनी औलादों को सिखाते थे, अपने मुआशरे को इसी नहज के ऊपर तालीम देते थे। तालीम का माना यह है, मुसलमान के यहाँ तालीम यह है कि वो अपने अल्लाह का इल्म हासिल करता है, अपने पैगंबर का इल्म हासिल करता है और इस दुनिया की हकीकत को जानता है और अल्लाह से मुलाकात का इल्म हासिल करता है। बस ये उसके बुनियादी तीन मौजूदात होते हैं। तो आज हमने ये समझना है कि हमारी जो अल्लाह से मुलाकात होने वाली है, जिसको ईमान बिल आखिरत कहें, जिसको फिक्र आखिरत कहें, जिसको अकीदा आखिरत कहें, मरने के बाद के अहवाल कह लीजिए, उसको मौत और मौत के बाद की जिंदगी बरज़ख और कयामत कह लीजिए, ये सारी चीजें उनवान आप जो भी दे लें, लेकिन इसका गहरा फहम होना जरूरी है। इसलिए कि कोई नहीं पता मेरी और आपकी जिंदगी में वो कुछ आएगा या नहीं जो मैंने और आपने सोच रखा है। यानी जवान है तो बुढ़ापा आएगा या नहीं, बच्चा है तो जवानी आएगी या नहीं, डिग्री सोची हुई है तो मालूम नहीं मिलेगी या नहीं, शादी सोची हुई है पता नहीं होगी या नहीं, बंगला और गाड़ी सोचा हुआ है मालूम नहीं हाथ आएगा या नहीं, लेकिन जो चीज आनी ही आनी है, जो एब्सोल्यूट हकीकत है, जो डेफिनेटली होनी ही होनी है, जो जिसके जिससे फरार मुमकिन नहीं है, वो है अल्लाह से मुलाकात। अल्लाह से मुलाकात ये एक तयशुदा वाकया है, तयशुदा होने वाला एक हादसा है जो पेश आना ही आना है। सो इसकी तैयारी जरूरी, इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो शख्स जिसकी नजर अल्लाह से मुलाकात पर रहती है और अपनी जिंदगी के दुनिया में अहवाल को वो उस मुलाकात की रोशनी में तरतीब देता है, तंजीम देता है, उसकी मकसदियत को तय करता है। उलाइकल अक्सिया, दुनिया के सारे लोग बेवकूफ हैं, अहमक हैं, समझदार आदमी यही है जो अल्लाह से होने वाली मुलाकात की तरतीब और तैयारी अभी से अपनी जिंदगी में कर रहा है, क्योंकि ये वाकया होना ही होना है। बाकी चीजों के बारे में कोई गारंटी नहीं है, अल्लाह जानता है वो हमारी जिंदगी में क्या कुछ होने वाला है और क्या नहीं। ये तो होगा ही होगा, ये तो अल्लाह ने लिख दिया और तय कर दिया। कुल्लु यजरी ले अजल मुसम्मा फइजा जाअ अजलहुम ला यस्तखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून। सो अल्लाह की मुलाकात क्या है? अल्लाह की मुलाकात के ज़ैल में सबसे पहले जिस चीज को समझना है वो इस दुनिया का फानी होना है और एक दिन खत्म हो जाना है। इस दुनिया का फना दो तरह का है, एक हमारी अपनी दुनिया होती है, मेरी दुनिया जो मेरे गिर्द कायम है और मैं उसके गिर्द चक्कर लगा रहा हूं, बचपन से लेकर बुढ़ापे तक जितनी मोहलत मिलेगी जिंदगी में मैं उसी के गिर्द उसको अपना मरकज और महवर बना के घूमता चला जा रहा हूं। यह मेरी दुनिया है और एक मेरे बाहर भी एक दुनिया है। ये दोनों दुनियाएं फना के घाट उतरने वाली है। जब आदमी मर जाता है اذا مات الانسان فقد قامت قيامته, उसकी कयामत कायम हो जाती है। तुम जो मेरे गिर्द में दुनिया है, जब मैं मर जाऊंगा समझें कि उस दुनिया पे तो कयामत कायम हो गई। और मेरी दुनिया से बाहर जो पूरी दुनिया फैली हुई है इस पर भी कयामत कुबरा कायम होनी है। वो पहली कयामत को कयामत सोगरा भी कह दिया जाता है और इस बड़ी कयामत को कयामत कुबरा भी कह दिया जाता है। अल्लाह से मुलाकात का तस्वुर इन दोनों कयामतों के अहवाल को और इनकी हकीकत को जाने बगैर समझ नहीं आ सकता, और समझ भी नहीं आ सकता और इंसान इसको अमल में भी नहीं उतार सकता। पहली कयामत क्या है? कयामत सुगरा, मैंने और आपने मर जाना है और हमारे मरते ही हमारी कयामत तो कायम हो गई ना, हमारा सब कुछ फना हो गया, दौलत भी धरी के धरी रह गई, जायदाद भी यहीं रह गई, रिश्ते नाते भी नहीं रह गए, अपनी आसाइश के और ख्वाहिशात के बनाए हुए पूरे जो मंसूबे थे वो धरे के धरे रह गए और हम तो सब कुछ छोड़ के अल्लाह के पास पहुंच गए। ये कयामत,
اور ایک قیامت ہے جو قائم ہونی ہے جس کی علامتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. وہ علامتیں بڑی بھی ہیں, وہ علامتیں چھوٹی بھی ہیں, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی بڑی باریکی کے ساتھ تفصیلات بیان کی ہیں. میں یہ کہتا ہوں یہ مسئلہ خواص کا ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی تفصیلات کے ساتھ کیوں بتاتے, اور سب صحابہ کو آپ نے بتایا. وہ اس لیے بتایا کہ یہ بات ہر شخص کو ہر وقت اپنے ذہن میں تازہ رکھنی ہے. اور آپ نے فرمایا کہ جو قیامت کبریٰ ہے وہ بھی جب قائم ہوگی نا تو پتہ نہیں چلے گا, لمحے لگیں گے, زمانہ بہت تیز رفتار سے چل رہا ہوگا اور اچانک قیامت کبریٰ قائم ہو جائے گی. قیامت کبریٰ کے قیام میں جو علامتیں ذکر کی ہیں, هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلل من الغمام والملائکه وقضي الامر. دوسری جگہ پہ فرمایا هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائکه او ياتي ربك او ياتي بعض ايات ربك. لوگ اب صرف اسی بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ اللہ خود ان کے پاس آ جائیں یا اللہ کی کچھ نشانیاں ان کے پاس آ جائیں. اللہ خود بھی آئیں گے, اور اللہ کو آنے کے لیے کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے, اور اللہ ایسا عاجز نہیں ہے کہ وہ خود نہ آ سکے. اللہ خود آئیں گے, میدان محشر میں آئیں گے, اور اللہ تبارک و تعالی کی نشانیاں اس سے پہلے آئیں گی. وہ نشانیاں کیا ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے, دجال کا آنا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دجال کا فتنہ جو اس دنیا میں پھیلے گا, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہے, اور آپ نے فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام حاکم بن کے آئیں گے جو عدل و انصاف کرنے والا ہوگا. فرمایا کہ وہ جزیے کو ختم کر دیں گے, اس لیے کہ کوئی غیر مسلم رہے گا نہیں, سارے کے سارے اسلام کی چھتری کے نیچے آ جائیں گے. خنزیر کو قتل کر دیں گے, یعنی حرام اس درجے میں مرجو اور مقتول حیثیت میں چلا جائے گا کہ کوئی حرام کی طرف نہیں جائے گا. صلیب کو توڑ دیں گے, دنیا سے عیسائیت کا ادیان باطلہ کا فتنہ ختم ہو جائے گا, اور ساری دنیا امن سے بھر جائے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور مال اتنا پھیل جائے گا کہ کوئی شخص ایسا نہیں ہوگا جو محتاج ہو اور خرچ کرنے والے کا صدقہ وصول کرنے کے لیے تیار ہو. فرمایا حالت یہ ہو جائے گی کہ ایک سجدہ دنیا اور اس کے خزانوں سے زیادہ بہتر ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان کے پاس اللہ کا قرب حاصل کرنے کا سجدے اور عبادت کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں بچے گا. آپ تو صدقہ کر کے بھی اللہ کا قرب حاصل کرتے ہیں, زکات دے کے بھی اللہ کا تقرب حاصل کرتے ہیں. زکات لینے والا, صدقہ لینے والا کوئی نہیں ہوگا, مفلس محتاج کوئی نہیں ہوگا. اب عبادت ہی کرنی ہوگی اللہ کے قرب کے لیے, تو یہ ایک سجدہ دنیا اور اس کے سارے خزانوں پہ بھاری ہو جائے گا. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. پھر ایک آگ کا نکلنا حجاز کی سرزمین سے, یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. او یاتی بعض آیات ربک, اور امام ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے تو یہ لکھا ہے کہ وہ آگ تو نکل بھی چکی. امام نووی رحمت اللہ علیہ نے بھی صحیح مسلم کی شرح میں لکھا ہے کہ ساتویں ہجری میں, سن 654 ہجری میں مدینہ کے اندر وہ آگ بھڑکی, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا یہ جو قیامت کی نشانی ہوگی آگ, یہ جب مدینہ میں حجاز میں یہ آگ لگے گی, شام کے شہر بصرہ میں جو اونٹ کھڑے ہوں گے ان کی گردنیں اس آگ کی روشنی سے روشن ہو جائیں گی. تو امام نووی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ساتویں صدی ہجری کے نصف میں ہمارے زمانے میں یہ آگ روشن ہوئی اور بھڑکی, اور ہم نے شام کے لوگوں سے یہ پوچھا, انہوں نے مشاہدہ کیا تھا کہ اس کی روشنی جو ہے وہ ان کے علاقے تک پہنچ گئی, حالانکہ فاصلہ اس کا بہت زیادہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانیوں میں یاجوج اور ماجوج کا ذکر کیا, وَهُم مِّن كُلِّ حَدَبٍ يَنسِلُونَ, ان کی تعداد اتنی زیادہ ہوگی کہ صرف وادیوں میں نہیں, بستیوں میں نہیں, پہاڑوں کی چوٹیوں پر بھی یہ بہت زیادہ ہوں گے, بلندیوں سے بھی یہ اتر رہے ہوں گے, نیچے بھی یہی ہوں گے. ہوا کا ذکر کیا, ہوا چلے گی, اور حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہوا ریشم سے بھی زیادہ نرم ہوگی
جو صاحب ایمان ہوں گے ان کی بغلوں کے نیچے سے جب یہ ہوا گزرے گی اس ہوا کے ساتھ ہی اللہ ان کی روحوں کو قبض فرما لیں گے، پھر دنیا میں صرف بدترین لوگ باقی رہ جائیں گے۔ اور فرمایا یتہارجونا، وہ اس طرح جیسے گدھے بدکاری کرتے ہیں سرے عام، یوں بے حیائی اور بدکاری کا ارتکاب کرتے پھرے۔ یہ قیامت کی بڑی بڑی نشانیاں ہیں جس کا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ ہمارے ذہن میں یہ چیزیں تازہ ہونی چاہیے۔ ملاحم ہوں گے، خون ریزیاں ہوں گی، جنگیں ہوں گی۔ دنیا میں دو بڑی جنگیں ہو گئیں، چھوٹی چھوٹی جنگیں تو لگاتار چل رہی ہیں، اور اب ایسے دنیا میں انسان کبھی لقمہ اجل نہیں بنتے تھے جنگوں کے نتیجے میں جیسے آج بنتے ہیں، ایک کلک کے اوپر بنتے ہیں۔ پانی کے اوپر دنیا کی بڑی بڑی جنگوں کے ہونے کی پیشینگوئیاں کی جا رہی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فساد ہوگا، خون ریزی ہوگی، چھوٹی بھی ہوگی بڑی بھی ہوگی۔ اللہ اکبر، یہ قیامت کی بڑی بڑی نشانی، اور چھوٹی چھوٹی نشانیاں تو بہت سی بیان فرمائی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تبارک قسم و تعالی قیامت جب قائم ہو تو ہمیں دجال کے فتنے سے محفوظ فرمائے۔ تو میرے دوست اور عزیزو، اگر ہم اللہ کی ملاقات کو جاننا چاہتے ہیں، اس کے لیے قیامت کو جاننا ضروری ہے، قیامت کے احوال کو جاننا ضروری ہے۔ قیامت کی نشانیوں کے بعد جس دوسری چیز کو سمجھنا چاہیے وہ ہے موت۔ ہماری موت کی بنیاد کیا ہے؟ قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ، اللہ فرماتے ہیں ایک فرشتہ تمہارے ساتھ لگا دیا گیا ہے، اس نے تمہارے ساتھ ساتھ رہنا ہے، پھر تمہاری اجل جب آ جائے گی، موت کا وقت ہوگا، تمہاری روح کو قبض کر لیا جائے گا۔ قرآن مجید میں اللہ نے تین طرح کے الفاظ موت کے آنے اور روح کے قبض کرنے کے لیے استعمال فرمائے ہیں۔ کہیں پر کہا یتوفاکم ملک الموت، موت کا فرشتہ تمہاری روح کو قبض کرے گا۔ کہیں پر کہا تتوفاہم الملائکہ، بہت سے فرشتے تمہاری روح کو نکالیں گے۔ کہیں کہا اللہ یتوفی الانفس حین موتیہ، اللہ تمہیں فوت کریں گے۔ امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ اور محدثین نے اس کی پوری جمع اور ترتیب لگا کے دکھائی ہے۔ اللہ کے فوت کرنے کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے حکم سے، اللہ کے آرڈر سے، اس کی مشیت سے یہ کام ہو رہا ہوگا، لیکن گویا ظاہر ہے کہ یہ اللہ کا فوت کرنا ہے۔ ملک الموت کا روح قبض کرنا اور فرشتوں کے قبض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آسمان سے بہت سے فرشتے آتے ہیں، ملک الموت، موت کا فرشتہ ان کا سردار ہوتا ہے، ان کی سرداری اور قیادت میں فرشتوں کی ایک پوری ٹیم ہوتی ہے جس کی جان نکالنی ہوتی ہے۔ ملک الموت کے ساتھ آئے ہوئے فرشتے اس کی روح کو قبض کرتے ہیں، اس کے جسم کے ایک ایک رگ و ریشے میں سے جان کو کھینچا جاتا ہے۔ جب ساری جان آ کر یہاں حلقوم میں، یہاں گلے میں پھنس جاتی ہے، تو پھر آخری جھٹکے کے ساتھ ملک الموت، جو ان فرشتوں کی ٹیم کا سردار ہے، وہ پھر اس کو آخر میں کھینچتا ہے۔ یوں پھر یہ پوری بات اللہ نے بیان کی کہ یہ فرشتے بھی تمہاری روح کو قبض کرتے ہیں، اللہ کے حکم سے یہ تمہاری روح قبض ہو رہی ہوتی ہے، اور پھر آخری جھٹکا اور آخری جو روح کا پورا قبضہ ہے یہ ملک الموت سے ہوتا ہے۔ تو میرے دوست اور عزیزو، موت، یہ مومن کی موت کیا ہے؟ کافر بھی مرتا ہے، کافر بھی جانتا ہے کہ اسے مر جانا ہے، مومن بھی جانتا ہے اسے مر جانا ہے۔ بہت سے دوستوں سے میں نے پوچھا ہے کہ مسلمان کے موت پر ایمان رکھنے اور کافر کے موت کو ماننے کا فرق کیا ہے؟ کافر بھی کہتا ہے میں نے مر جانا ہے، مسلمان بھی کہتا ہے میں نے، فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے، یہ اللہ سے ملاقات کی تفصیل ہے۔ فرق یہ ہے، مومن اس لیے مرتا ہے کہ اس کی اجل آ جاتی ہے، وہ دورانیہ، وہ وقت جو اللہ نے اسے اس دنیا میں رہنے کے لیے دیا ہے، وہ اس کا ختم ہو جاتا ہے۔ کافر اس لیے مرتا ہے کہ اسباب پیدا ہوتے ہیں، وہ کہتا ہے میرے مجھے اٹیک ہو گیا، میرے گردے کام کرنا چھوڑ گئے، یہ مسئلہ پیدا ہو گیا، یہ حادثہ اور یہ سبب پیش آ گیا۔ یہ دنیا دار الاسباب ہے، ہوتا یہاں اسباب کے ساتھ ہی سب کچھ ہے، لیکن مومن کا عقیدہ یہ ہے کل یجری لاجل مسمی، مومن یہ کہتا ہے اس کی موت اجل کی وجہ سے ہوئی ہے، کافر کہتا ہے اس کی موت سبب کی وجہ سے ہوئی ہے۔ میں اور آپ اس دنیا میں ایک دیا ہوا وقت گزار رہے ہیں، ابو جعفر منصور، کسی کو نہیں پتا ہماری موت کب آئے گی اور قیامت کب آئے گی، یہ بھی نہیں پتا۔ ابو جعفر منصور نے خواب دیکھا
और ख्वाब में मौत के फरिश्ते को देखता है, जाहिर है मलकुल मौत को देखते ही कोई भी शख्स एक ही बात पूछेगा, इसने भी यही कहा, इसने कहा जी मेरी उम्र कितनी है और कब मेरी मौत आनी है। तो मलकुल मौत ने यूं ऐसे हाथ का पंजे का इशारा किया कि ऐसे पांच का। अबू जाफर मंसूर ने जब नींद से बेदार हुआ अगले दिन दरबार लगा, बड़े बड़े उलमा को मुअब्बिरीन को बुलाया और कहा जी बताएं ये पांच का क्या मतलब है। किसी ने कहा जी पांच का मतलब है पांच साल, किसी ने कहा जी पांच महीने, किसी ने कहा जी पांच दिन ही है। हर एक की अपनी अपनी तुकबंदी है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से अबू जाफर मंसूर ने पूछा कि ये मुझे मैंने ख्वाब देखा है, इसकी ताबीर क्या है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ना ये पांच दिन का किस्सा है, ना पांच महीने की बात है, ना पांच साल की बात है। मलकुल मौत ने तुम्हें कुरान की उस आयत की तरफ भेज दिया है, इन्नल्लाहा इंदहु इल्मुस्सा। पांच चीजें वो हैं जिनका इल्म अल्लाह के सिवा किसी के पास नहीं है। मलकुल मौत को भी नहीं पता है कि तुम्हारी मौत कब आनी है, कयामत कब आनी है, ये इसका इल्म भी अल्लाह के पास है। मौत कब आनी है और कहां आनी है, इसका इल्म भी अल्लाह के पास है। बारिश आसमानों से बरसती है, कितनी बरसती है, कब बरसनी है, इस बारिश के नतीजे में नफा किसको मिलना है, नुकसान किसको मिलना है, इस बारिश के नतीजे में फवायद कहां होंगे, नुकसान कहां होंगे, अल्लाह के इल्म में है। और तुमने कल क्या कमाना है ये सिर्फ अल्लाह के इल्म में है। ये पांच चीजें वो हैं जो अल्लाह के सिवा कोई भी नहीं जानता। अल्लाह से मुलाकात के लिए मौत पर ईमान जरूरी है, अल्लाह से मुलाकात के लिए कयामत के अहवाल पर ईमान जरूरी है, अल्लाह से मुलाकात के लिए तीसरी शय है मौत के बाद दोबारा जी उठना। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक कस्मु अताला ने इसके लिए अलबास का लफ्ज इस्तेमाल किया, मरने के बाद दोबारा उठना। हमारा मरना तो इस दुनिया से बरज़ख में पहुंचना है, वमिन वराइहिम बरज़खुन इला यौम युबअसून। एक जिंदगी से निकलकर दूसरी जिंदगी में जाना है, फिर उठ के आना है। हुजूर ने फरमाया अभी तुम अपनी मैयत को दफन करके वापस आते हो, उसकी रूह को लौटा दिया जाता है, चलते हुए तुम्हारे कदमों की चाप को अपनी कब्र में सुनता है, तो फरिश्ते उसके पास आते हैं, सवाल और जवाब शुरू होता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा जाता है, इस हस्ती गिरामी के बारे में तेरा ईमान क्या है, वो क्या कहता है। अगर वो साहिब ईमान है कहता है मेरे नबी है जिन पर मैंने ईमान रखा है, अगर वो मासीयत करने वाला अल्लाह का नाफरमान और गुनहगार है वो क्या कहता है, मैं नहीं जानता ये कौन है, लोग जो कहते थे मैं वही कहता रहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लोहे का एक हथौड़ा उस पे मुकर्रर किया जाता है, जब उसके साथ उसको पीटा जाता है कायनात की सारी मखलूकात उसकी चीख और पुकार को सुनती है। सिर्फ एक हिकमत के पेश नजर उसकी चीख और पुकार को इंसानों और जिन्नों से दूर रखा जाता है। ये अलबास है। أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ। इंसान ये क्यों नहीं समझता हकीर पानी की बूंद से बना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन अपनी हथेली पर अपनी थूक को फेंका, फिर अपनी शहादत की उंगली से उसको ऐसे हाथ लगा के कहा इंसान इससे भी ज्यादा हकीर पानी से पैदा हुआ है, वो पानी जो उसके लिबास पे लग जाए, ये धोने के दर पे होता है, जगह पे लग जाए लगा रह जाना इसको बर्दाश्त नहीं होता है, उसी पानी से पैदा हुआ है। अब ये अल्लाह के मामले में झगड़ालू बन जाता है, अल्लाह के दीन में एतराज करता है, सवाब खाता है, गुंजाइशें चाहता है, हुदूदुल्लाह को पामाल करता है, शरीयत की हदों से दूर भागता है, अल्लाह की पुकार से दूर जाता है, मस्जिदों से बेगाना और बेजार रहता है। अवलम यरल इंसानु अन्ना खलकनाहु मिन नुतफा فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ। अल्लाह कहते हैं हमारे लिए तो मिसालें बयान करता है और अपनी तखलीक को भूल गया। قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي انشاها اول مره। मरने के बाद अल्लाह दोबारा तुम्हें उठाएंगे। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु इस मसले को एक दिन बयान फरमा रहे थे, कहते हैं इंसान दोबारा कयामत के दिन जब कब्र से उठेंगे तो ऐसे ही उठेंगे जैसे जैसे सब्जियां उगती हैं, वैसे ही दोबारा से इंसानों के जिस्म उगना शुरू हो जाएंगे।
کیونکہ یہ جو بعث کا مرحلہ ہے اور اس سے پہلے مرنے کا مرحلہ ہے یہ نفخوں کے ساتھ ہوگا۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو نفخوں کا ذکر کیا اور ایک تیسری آیت کو ملا لے تو تین نفخوں کا ذکر ہے۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ۔ تین نفخے یا دو نفخے ہیں یہ اللہ جانتا ہے۔ ایک نفخہ وہ ہے جو نفخہ فزع ہے، سور پھونکا جائے گا، دنیا میں جتنے لوگ ہیں وہ گھبراہٹ کا شکار ہو جائیں گے۔ دوسرا نفخہ ہوگا تو سارے زندہ لوگ بے ہوش ہو کر بالکل گر جائیں گے اور مر جائیں گے۔ اور تیسرا نفخہ ہوگا، ساری انسانیت فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ، کھڑے ہو کر اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں گے۔ ابو ہریرہ سے پوچھنے والوں نے پوچھا، یہ جو دو نفخے ہوں گے، پہلا جس میں گھبراہٹ کے بعد لوگ موت کی وادی میں چلے جائیں گے، اور دوسرا جس میں کھڑے ہو کر اللہ کے حضور پیش ہوں گے، کتنا فاصلہ ہوگا؟ کہتے ہیں حضور نے فرمایا 40 کا فاصلہ۔ لوگوں نے پوچھا 40 دن کا؟ جی میں یہ نہیں کہتا۔ 40 مہینے کا؟ میں یہ بھی نہیں کہتا۔ 40 سال کا؟ یہ بھی نہیں مجھے پتا۔ ہاں یہ ہو، لیکن جب دوسرا نفخہ ہوگا لوگ ایسے ہی اگیں گے جیسے سبزیاں اگتی ہیں دانوں میں سے۔ یوں لوگ اگیں گے، بارش پھوار، شبنمی پھوار برسے گی، لوگوں کے جسم اگنا شروع ہو جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں پیش ہوں گے۔ یہ نفخہ ہے، وَنُفِخَ فِي الصُّورِ۔ ہاں جس کو اللہ بچانا چاہیں گے وہ بچ جائے گا، لیکن ہم نہیں جانتے وہ کون بچے گا۔ یہاں آیت کریمہ میں اللہ نے ایکسپشن اور استثناء کا ذکر کیا ہے، لیکن وہ حدیث بھی بخاری میں موجود ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قیامت کے دن سب سے پہلے اس نفخے کے بعد جس میں لوگ بے ہوش ہو کر گر جائیں گے، سب سے پہلے جو اٹھے گا وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا۔ کہا جب میں اٹھوں گا تو دیکھوں گا کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے عرش کے پائے کو پکڑ کے کھڑے ہیں۔ فرمایا مجھے نہیں پتا مجھ سے پہلے ہوش میں آ گئے ہیں یا وہ جو دور پہاڑ پر جو ہے وہ اللہ کی تجلی کے نتیجے میں بے ہوشیاں طاری ہوئی تھیں، اس کے عوض میں اللہ نے قیامت کے نفخے کی بے ہوشی کو معاف کر دیا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے افاقہ اللہ کی چاہت اور مرضی کے ساتھ ہوگا، پھر کس کو استثناء ملے گا یہ ہم نہیں جانتے، لیکن یہ نفخہ ہوگا۔ دو نفخے ہوں گے، اور جیسے میں نے بتایا تیسری آیت کو ملانے سے بعض علماء کہتے ہیں تین نفخے ہوں گے۔ میرے دوست اور عزیزو، ہم نے اس ملاقات کی کیا تیاری کی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کے حشر کا ذکر کیا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں، وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا۔ حشر یہ آخرت کے تصور میں باقاعدہ اصطلاح ہے۔ حشر ہمارے ہاں تو حشر نشر پتہ نہیں ہم کس لیے بولتے رہتے ہیں۔ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں، وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا، ہم ان کو اکٹھا کریں گے اور کسی ایک کو بھی نہیں چھوڑیں گے، کسی ایک کو نہیں چھوڑیں گے۔ وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَىٰ وُجُوهِهِمْ عُمْيًا وَبُكْمًا وَصُمًّا، یہ چہروں کے بل اپنی قبروں سے اٹھا کر محشر کے میدان میں لے جائے جائیں گے، اکٹھے کیے جائیں گے، اور اس حال میں کہ یہ اندھے ہوں گے، گونگے ہوں گے، بہرے ہوں گے، ان کے سینسز کام نہیں کر رہے ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تمہارا حشر ایسے ہوگا، تمہارے بدن پہ لباس نہیں ہوگا، پاؤں میں جوتا نہیں ہوگا، تمہارے ختنے کیے ہوئے نہیں ہوں گے، جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے نکلے ہو، اس طرح قبروں سے اٹھنے کے بعد تمہارا حشر ہوگا۔ دوسری طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا حشر کے موقع پہ لوگوں کے تین گروہ بن جائیں گے۔ ایک وہ ہے جن سے گناہ بھی ہوتے رہے، نیکیاں بھی کرتے رہے، کبھی توبہ کر لی، پھر گناہ کر لیا، پھر نیکی کر لی، پھر توبہ کر لی، گناہ کر لیا، نیکی کر لی۔ فرمایا ان کی حالت عجیب ہوگی، جب یہ اپنی قبروں سے اٹھیں گے ان کا حشر ایسے ہوگا کہ کبھی تو خوف سے سہمے ہوئے اور ان کے جسم کانپتے ہوئے ہوں گے، اللہ کا خوف ان پر طاری ہوگا، اپنے انجام کا خوف ان کو کھائے جا رہا ہوگا، گھلائے جا رہا ہوگا، اور کبھی جو نیکی کی امید پیدا ہوگی تو اللہ سے معافی پا جانے کی امید ان کو حوصلہ دے رہی ہوگی۔ ایک گروہ یہ ہوگا۔ فرمایا دوسرا گروہ اللہ کے مقربین کا ہوگا، اللہ کے مقربین کے لیے جنت
جنت کی سواریاں آئیں گی, یہاں قبریں شک ہوں گی, ان کو اٹھایا جائے گا. دفخہ ہو جانے کے بعد جب ان کا حشر ہوگا, قیامت جو ہے وہ جنت کی سواریاں آئیں گی, کسی سواری پہ تین کو بٹھا کر حشر کے میدان میں, حشر کے میدان میں لے جایا جائے گا, کسی سواری پر چار کو بٹھا کے لے جایا جائے گا, کسی سواری پہ دس کو بٹھا کے لے جایا جائے گا. اور فرمایا جو اللہ کے نافرمان ہوں گے سنو ان کا حشر کیسے ہوگا, جہنم کی آگ آئے گی جب یہ قبر سے اٹھیں گے, جہنم کی آگ کو اپنے ساتھ گھسیٹتی ہوئی, جلاتی ہوئی, بھسم کرتی ہوئی ان کو محشر کے میدان تک لے جائے گی. یہ جہاں صبح کریں گے جہنم کی آگ بھی ان کے ساتھ صبح کرے گی, یہ جہاں دوپہر کریں گے جہنم کی آگ بھی ان کے ساتھ دوپہر کرے گی. یوں جلتے ہوئے اور گرمیوں کی تپش پاتے ہوئے یہ اللہ کے سامنے محشر کے میدان میں پہنچیں گے. میرے دوست اور عزیزو, یہ زندگی کا وہ واقعہ ہے جو ہو کے رہنے والا ہے, اور اس میں کیا کچھ ہونا ہے. میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفصیلات کو بیان فرمایا. محشر کے میدان میں لوگ پہنچیں گے, حشر کے اس عالم میں پہنچیں گے, اللہ اکبر, وہاں پہ عرض ہوگا, وہاں پہ موقف ہوگا, وہاں پہ حساب ہوگا. وقفوہم انہم مسئولون, جس طرح جج کے سامنے, قاضی کے سامنے کٹہرے میں مجرم کھڑا کیا جاتا ہے, اسی طرح انسانیت اللہ کے سامنے کھڑی ہوگی. وعرضوا علی ربک صفا, صفے بنائے ہوئے اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں گے. اللہ کہیں گے کھڑا کرو ان کو, ایک قدم ہی آگے نہیں بڑھ سکتے جب تک میرے سوالوں کا جواب نہیں دیں گے. اور یہاں حساب کتاب ہوگا. مومنوں کی ماں کہتی ہے, او مانگو مانگنے والو, اللہ بغیر حساب کے جنتیں دے دے, اس لیے کہ من نوقش الحساب فقد عذب, جس کا حساب اللہ لینے پہ آ گیا وہ اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکے گا. اکاؤنٹیبلٹی تو یہاں ہو جائے. میں آپ سے پوچھوں, آپ مجھ سے پوچھیں, بچنے کا راستہ نہیں رہے گا. اللہ پوچھیں گے لا تخفا منکم خافیا, کوئی چھپنے والی چیز اللہ کے سامنے چھپ نہیں سکتی. تو جس کا حساب شروع ہو گیا وہ اللہ کی ناراضی اور عذاب سے نہیں بچ سکتا. میرے دوست اور عزیزو, ہم نے اس حساب کی تیاری کیا کی ہے؟ ہم نے اللہ کے سامنے اس پیش ہونے کی کیفیت کو کیا سمجھ رکھا ہے؟ کتنا آسان ہے یہ پیش ہونا, کتنا آسان ہے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا, کتنا آسان ہے صحیفوں کو کھولا جانا. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ, ہر آدمی کا نام اعمال اس کو نظر آئے نہ آئے اس کے گلے میں لٹکایا گیا ہے. اور قیامت کے دن وہ اللہ کو ملے گا, کتاب یلقاہ منشورا, اللہ سے ملاقات کرے گا, یہ اعمال نامہ کھول دیا جائے گا, ہر چیز اللہ کے سامنے کھل جائے گی. میرے دوست اور عزیزو, ہمارے صحیفے کھلنے والے ہیں, اللہ کے سامنے ہم پیش ہونے والے ہیں, اللہ کی ملاقات کا یہ مرحلہ آنے والا ہے. اور کوئی نہیں جانتا وہ کتنے سال کی مہلت اس کے پاس باقی ہے, اور دنیا میں کتنی. اللہ کے رسول نے فرمایا میرا آنا خود قیامت کی نشانی, اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے انسان نے ہزاروں سال گزار لیے. آپ علیہ السلام آخری نبی ہیں اللہ کے, اور ایک حدیث میں آ رہا ہے کہ آپ نے فرمایا میری امت کی اور پہلی امتوں کی مثال ایسے ہی ہے جیسے ایک شخص نے کچھ لوگوں کو مزدوری پہ رکھا, کچھ لوگ ہیں انہوں نے صبح سے مزدوری کی دوپہر تک, کچھ لوگوں نے دوپہر سے کی شام تک, اور ان کو ان کا وظیفہ اور ان کا اجر اجرت مل گئی تھوڑی, کام زیادہ کیا اجرت ملی تھوڑی. فرمایا میری امت کی مثال ایسے ہے جیسے عصر کے بعد انہوں نے کام شروع کیا ہے اور مغرب تک تھوڑا سا وقت ہے, کام تھوڑا کرنا ہے, اللہ کے ہاں اجرت زیادہ ملنے والی. فرمایا اللہ نے جتنی جنت بنائی ہے میرے سے پہلے لاکھوں نبی آئے ہیں اور ان کی لاکھوں امتیں آئی ہیں, اللہ نے آدھی جنت ان ساری امتوں میں بانٹ دینی ہے اور آدھی جنت اکیلی میری امت کو عطا فرمانی ہے. میرے دوست اور عزیزو, یہ اللہ سے ملاقات کا وقت آ رہا ہے. اللہ اکبر, یہ اللہ کے سامنے کھڑا ہونا, اللہ کے سامنے صحیفوں کا کھلنا, اللہ کا حساب لینا, ہمارا جواب دینا, یہ آسان مرحلہ نہیں ہے, اس کی تیاری کی ضرورت ہے. وہاں قیامت کے دن بہت مشکل ہوگی. ہاں, جو اللہ کے مقربین ہوں گے, یہ 50,000, یہ کھڑا ہونا, یہ پیش ہونا, آدمی کہتا ہے ایک سال کی بات ہے, ہفتے کی بات ہے, دو دن, آدمی تو دو گھنٹے حساب کی کوفت اور کلفت اور مشقت
حد سے نہیں گزر سکتا. 50,000 سال کا وہ ایک دن ہے جس میں کھڑے رہنا ہے اور اللہ کو جواب دینا ہے. اس وقت کی کیفیتیں کیا ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ایک کوثر بھی ہے, ایک کوثر حوض ہے, ایک کوثر نہر کوثر ہے. حضور نے فرمایا جب مجھے معراج کروائی گئی تو میں نے نہر کوثر کو بھی دیکھا, وہ جنت میں ہے, وہ جنت میں ہے. حوض کوثر محشر کے میدان میں ہوگا. حوض کوثر اور ہے, نہر کوثر اور ہے. فرمایا جنت میں میں نے نہر کوثر دیکھی, جبریل میرے ساتھ تھے, میں چلتے ہوئے جا رہا ہوں, کیا خوبصورت سما آ گیا ہے, بہترین خوبصورت وادیاں ہیں جنت کی, بیچوں بیچ میٹھے پانی کی نہر جاری ہے اور اس کے کنارے پر موتیوں اور ہیرے اور جواہرات کے بہت خوبصورت خیمے بنے ہوئے ہیں. میں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا یہ وہی نہر کوثر ہے اللہ کے حبیب جس کا اللہ نے آپ سے وعدہ کیا ہے. ایک حوض کوثر ہے, یہ محشر کے میدان میں ہوگا. اس حوض میں جو پانی آ رہا ہے وہ جنت کی نہر کوثر کا پانی آ رہا ہے. اور حضور نے اس حوض کوثر کی بھی عجیب کیفیتوں کو بیان فرمایا. آپ نے فرمایا ایلہ سے لے کے عدن تک, اگر آپ نقشے پر دیکھیں ایلہ اور عدن کو, یمن کا علاقہ عدن ہے اور ایلہ جو ہے یہ اوپر شام کا علاقہ ہے. اس کے درمیان میں کئی بیسیوں ممالک موجود ہیں, اوپر سے بحیرہ روم ہے, نیچے سے بحیرہ جو ہے وہ عرب ہے. یعنی ان دونوں دنیا کے بڑے دریاؤں کے درمیان میں جو خشک جگہ ہے جس میں بیسیوں ممالک آباد ہیں, حضور نے فرمایا میرا حوض محشر کے میدان میں اس سے بھی بڑا ہوگا. اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید ہے, شہد سے زیادہ میٹھا ہے. فرمایا میرا جو اللہ کا مقرر بندہ, میرا امتی آئے گا اور میرے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی پی لے گا. 50,000 سال کا یہ دن جو محشر کی گرمی میں اس نے گزارنا ہے. فرمایا سن لو, پھر اس دن اس کو دوبارہ پیاس نہیں لگے گی. اللہ مجھے اور آپ کو ایسا حشر عطا فرمائے کہ ہم حضور کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پیئے. میرے دوستو اس وقت کی تیاری کی ضرورت ہے, یہ حساب ہے, یہ اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے, یہ پیش ہونا ہے اور وہاں پہ حوض کوثر ہے اور پھر وہ مرحلہ ہے. اللہ اکبر. اللہ فرماتے ہیں کسی کو استثناء نہیں ہے, سب نے پل صراط سے گزرنا ہے. بعض احادیث میں اس کے لیے پل کا جسر کا لفظ ہے, بعض احادیث میں اس کے لیے راستے اور صراط کا لفظ ہے. صراط سے کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ یہ بالکل فلیٹ اور سیدھا راستہ ہے, اور پل سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ آسانی سے گزر جائے گا. حضور نے فرمایا جہنم کے منہ پہ رکھا ہوا, اس کے اوپر رکھا ہوا یہ پل ہے, اور یہ پل مدحہ مزلہ, ایسا نہیں کہ سیدھا ہے. فرمایا یوں ایسے ڈھلان نما ہے, ڈھلان ہے ڈھلان, یوں اس طرح سے نیچے کو آتا ہوا, اور ڈھلان بھی ایسے خشک ڈھلان نہیں ہے. فرمایا مزلہ, سلپری ہے, سلپری, پاؤں رکھیں تو نیچے جیسے تیل گرایا ہوا ہو, سلپری ہے. یوں راستہ ہے, نیچے جہنم کی آگ کے شعلے بڑک رہے ہیں اور اوپر یہ پل صراط رکھا گیا ہے جو یوں ڈھلان میں ہے اور سلپری ہے, پاؤں اس سے پھسلتے جاتے ہیں. اور حضور فرماتے ہیں یہ نہ سمجھنا کہ جو چیزیں یوں ڈھلان میں ہوتی ہیں ان کی ٹاپ جو ہے وہ سیدھی ہو جاتی ہے. بعض آثار میں صحابہ نے بیان کیا جو پل صراط ہے, ہی ادق من الشعر و احد من السیف, اس کی ٹاپ دھاری دار ہے, ایسے آ کر فلیٹ نہیں ہوتا, ایسے آ کر ایسے ہو جاتا ہے, بال سے زیادہ باریک ہے اوپر سے اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے. اور میں کہتا ہوں اللہ کے رسول نے بیان کی ابلاغ کی کمال اور انتہا کر دی ہے. اس وقت جتنے جتنے جتنی چیزیں موجود تھیں جن سے اللہ کے رسول نے مسئلے کو سمجھایا اور اللہ والوں کے دلوں میں اللہ کے خوف کو بٹھایا, وہ ساری بیان کر دی. فرمایا علیہا خطاطی و کلالیب وحسکا اور مفلتحا, یعنی ایسے کنڈے ہوتے ہیں ان میں گوشت لٹکایا جاتا ہے, نوکیلے ایک نوک والے ہوتے ہیں, بعض تین نوک والے ہوتے ہیں, بعض لوہے کی بڑی سلاخ ہوتی ہے, اس کو ایسے ٹیڑھا کر دیا جاتا ہے. فرمایا وہ جو پل ہے سلپری ہے اور ڈھلان میں ہے, اوپر سے دھاری دھار تلوار سے زیادہ تیز ہے, اور پھر اس پہ جگہ جگہ یہ کانٹے لگے ہوئے ہیں, چلنے والے کے جسم کو نوچ رہے ہیں, کہیں ہڈیاں ٹوٹ رہی ہیں, کہیں جسم
سے گوشت کو نوچا جا رہا ہے, کہیں پاؤں سلپ ہو رہے ہیں. حضور فرماتے ہیں جو اللہ والے ہوں گے کوئی برکر تاری سے کراس کر جائے گا, کوئی ہوگا جو تیز گھوڑے کی طرح دوڑتا ہوا چلا جائے گا, کوئی چلتے چلتے زخم کھاتے ہوئے جائے گا, کسی کو جہنم کی آگ جلاتے جلاتے اس کنارے تک پہنچائے گی, کوئی ایسا بد نصیب بھی ہوگا جو وہیں پر ٹوٹ کے جہنم کے اندر گر جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ پل صراط ہے میرے دوست اور عزیزو, اس سے ہر شخص نے گزرنا ہے. وَإِمْ مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا. اللہ نے طے کر دیا, اس کو حتمی کر دیا ہے, تم سب نے جہنم کے منہ سے گزرنا ہے. اس گزرنے کی تیاری کتنی کی ہے؟ سوال یہ ہے ہماری زندگی میں یہ واقعہ پتہ نہیں, جیسے ہمیں تو ایسے لگتا ہے پتہ نہیں ہونا بھی ہے کہ نہیں ہونا, اور ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ یہ ہے کیا جو ہونے والا ہے. اتنا حتمی, اتنا فائنل, اس کی ایک ایک انچ کی رپورٹ, اس کی ایک ایک گہرائی اور مائکرو ڈیٹیل رسول اللہ بیان کرتے ہیں, اور آج کا امت اس کو جانتا ہی نہیں. اس کے لیے ساری دنیا, وہ وہی ہے جو اس دنیا میں گزار رہا ہے, اس کی ساری جد و جہد کا حاصل, اس کے سارے منصوبوں کی انتہا اس کی یہ دنیا ہے, جس دنیا نے میرے دوستو ہاتھ میں نہیں رہنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے ساتھ تو میری مثال ایسے ہی ہے جیسے ایک شخص سفر کر رہا ہے, تھوڑی دیر کے لیے درخت کے نیچے رکا ہے سایہ لینے کے لیے, پھر اس نے آگے کا سفر شروع کرنا ہے. یہ جب میرے پیغمبر کی مثال ہے دنیا کے ساتھ, میری اور آپ کی اوقات کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس طاقت 40 مردوں سے زیادہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صلاحیت وہ صلاحیت ہے جو کائنات کے کسی انسان کے پاس نہیں ہے. رسول اللہ وہ ہے جن کو کائنات کے سارے نبیوں کا امام بنایا ہے, جب حضور کی اس دنیا سے نسبت کوئی نہیں. اور میں کہتا ہوں ابو بکر عمر موجود تھے اور نبیوں کے بعد سب سے افضل لوگ موجود تھے, اس موقع پر حضور نے کہا تھا شیخین امت سے, میرے ساتھیو یہ دنیا تو یہود و نصارہ کی ہے, میرے لیے تو اللہ نے آخرت کو رکھا ہوا ہے. لیکن آج مسلمان کا فلسفہ بدل گیا, میرے لیے تو دنیا ہے, آخرت کی دیکھی جائے گی. اللہ اکبر, پل صراط سے گزرنا بڑا مشکل ہے, پھر وہاں سے گزرنے کے بعد کا مرحلہ اور بھی مشکل ہے. یہ تو پچھلے حساب کتاب ہیں جو اللہ کے اور بندے کے درمیان ہے, ایک روایت ہے جو ذرا سندن کمزور ہے لیکن معنی اس کا ٹھیک ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہے کہ اللہ تبارک قسم و تعالی قیامت کے دن اللہ کا جو بندے کے ساتھ حق ہوگا, اللہ تبارک قسم و تعالی کی منشا اور مرضی ہے, چاہے تو معاف کر دے چاہے تو عذاب دے دے. اور دوسرا وہ ہے ہمارے اعمال کا دفتر اور ہمارے اعمال نامہ جس میں شرک ہوگا, اس کے بارے میں تو طے کر دیا اللہ معاف نہیں کریں گے. اور تیسرا اعمال نامہ وہ ہے جو لوگوں کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں, لا یترک اللہ, اس کو اللہ چھوڑیں گے نہیں. حساب ہو گیا, کتاب ہو گیا, اپنی نمازوں, نیکی, تقوی, توحید کی وجہ سے وہاں سے بچتا گیا, پل صراط سے بچتا گیا, مناقشے سے بچتا گیا, ہوتے ہوتے جنت اور جہنم کے درمیان پہنچ گیا. رسول اللہ فرماتے ہیں یہ آخری میدان ہے, یہاں کیا ہوگا؟ یہاں قصاص ہوگا. تم نے کس کو گالی دی ہے, کس کی غیبت کی ہے, کس پہ بہتان باندھا ہے, کس کے مال پہ ناجائز قبضہ کیا, کس کی جائیداد پہ نظر رکھی, اور تم نے کس کی عزتوں سے کھیلا ہے, اور کس کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو, اپنے ہاتھوں سے اس کے خون کو جو ہے وہ تم نے بہایا ہے. یہاں قصاص ہوگا, فیصلہ ہوگا, ایک ایک پائی کا قصاص ہوگا. جب تک قصاص نہیں ہو جائے گا جنت کا داخلہ نہیں ملے گا. ہم کیا سمجھتے ہیں ہم نے حرام کھا لیا تو ختم ہو گیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہاں تو درہم اور دینار نہیں ہوں گے, یہاں ہیں. کسی کو دے کے راضی کر سکتے ہو, منا سکتے ہو منا, اور اس کے حقوق لوٹا دو. اس دن کے آنے سے پہلے جہاں درہم اور دینار نہیں ہوگا, پھر وہاں تمہاری نیکیاں ہوں گی, وہ اس کو دی جائیں گی. پھر یہ بھی حضور نے فرمایا جب نیکیاں ختم ہو جائیں گی صاحب حق کے گناہ تیرے کندھوں پہ ڈالے جائیں گے, اور پھر انہی گناہوں کا بوجھ لے کے جہنم کے گڑھوں میں گر جائے گا. میرے دوست اور عزیزو یہ قصاص کا میدان سجنا ہے جنت اور جانے, یہاں یہ کب ہونا ہے؟ میں نے یہ تو سالوں بعد ہوگا, کوئی حرج نہیں, سالوں بعد کیا نہیں ہوگا, ہوگا. میں اور آپ کا ہوں گے, کوئی طاقت ہوگی ہمارے ساتھ نہیں ہوگی.
اعمال ہوں گے, اللہ کا حکم ہوگا, انصاف کا ترازو ہوگا. ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ, محشر کے میدان میں انصاف کا ترازو لگے گا, وہاں وزن ہوگا. اور یاد رکھنا, وزن اعمال زیادہ ہونے سے, پھیلاؤ سے وزن طے نہیں ہوتا. وزن طے ہوتا ہے اللہ کی ملاقات کا خوف کتنا ہے اس سے. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, جس کے نام اعمال میں کوئی نیکی نہیں, صرف ایک توبہ کی ہے, لیکن اللہ کا خوف طاری ہو گیا, اس سے ملاقات کا ڈر طاری ہو گیا, سارے اعمال نام اعمال خالی پڑا ہے, بس توبہ آخری موجود ہے. اللہ کہتے ہیں میں اس کو جنتوں کا وارث بنا دوں. ہاں, فیصلہ تو اس بات پر ہے کہ غفلت سے دنیا گزاری ہے یا پھر جاگ کر اللہ کی ملاقات کے جو ہے وہ اس کے احساس کے تحت اور شعور کے تحت گزاری. عجیب تقابل کیا میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے. ایک دن صحابہ کی مجلس ہے لگی ہوئی, حضور ہیں معلم محسن کائنات بیٹھے ہوئے, عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی خواہش ہوتی تھی حضور کا مسواک سے بہت پیار ہے, پیلو کے درخت پہ چڑھے مسواک توڑ کے لاؤں, اور جب درخت پہ چڑھے ہوا چلتی ہے, عبداللہ ابن مسعود کا جسم لاغر ہے, نحیف ہے, کمزور ہے, ہوا تیز چلی, پاؤں جو ہے وہ لڑکھڑا گیا, درخت کی شاخ سے اتر گیا, اب پتلی پتلی ٹانگیں ہیں, وہ ایسے ہوا میں لہر رہی ہیں. صحابہ نے دیکھا, چہروں پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے. حضور فرماتے ہیں, اتعجبون من دقتی ساقی, میرے ساتھیو ابن مسعود کی پتلی دبلی ٹانگیں جو ہوا میں لہرائی جا رہی ہیں, یہ دیکھ کر تمہیں ہنسی آ رہی ہے؟ سنو, اس ذات کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے, یہی ٹانگیں اللہ کے ترازو میں قیامت کے دن محشر کے میدان میں احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہو جائیں گے. اور دوسری طرف کیا کہا؟ کہا یودا بالرجل السمین, قیامت کے دن محشر کے میدان میں ایک شخص کو لایا ہوگا, لایا جائے گا, کھا کھا کے توند ہے نکلی ہوئی, جسم پہ گوشت ہے چڑھا ہوا اور چربیوں کا مارا ہوا, وزن دیکھنے میں بہت زیادہ ہے, میزان اور ترازو میں جب نام اعمال تولے جائیں گے, رسول اللہ فرماتے ہیں لا یزن عند اللہ جناح بعوضت, اتنا لمبا چوڑا تگڑا موٹا شخص اس ترازو میں مچھر کے پر کے برابر بھی وزن نہیں رکھے گا. وہاں فیصلہ اعمال کی بنیاد پہ, وہاں فیصلہ اللہ کی ملاقات کی تیاری کی بنیاد پر ہے. اگر میرے دوست اور عزیزو, اللہ کی اس ملاقات نے ہماری دنیا میں سوچنے اور سمجھنے اور رہنے کے ہمارے زاویے نہیں بدلے, پھر سمجھیے کہ والذین کذبوا بآیاتنا ولقاء الآخرة حبطت اعمالهم, ایسے لوگ جو آخرت کی ملاقات کے منکر ہیں, منکر کا معنی صرف یہ نہیں ہوتا کہ وہ منہ سے کہے میں نہیں مانتا, مشکک بھی منکر ہوتا ہے جو شک میں مبتلا ہو جائے, دیکھی جائے گی پتہ نہیں کیا ہے, ہونا ہے نہیں ہونا ہے, اور ہو بھی جائے گا تو دیکھ لیں گے, جو ان کیفیتوں میں مبتلا ہوتا ہے. یہ بھی تکذیب کی ایک قسم ہوتی ہے. نیکیاں کہاں کام آئیں گے؟ اللہ کہتے ہیں جس نے میری ملاقات کو جھٹلا دیا اس کے اعمال ضائع ہو. سو میرے دوست اور عزیزو, ہم نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, قصاص کے میدان میں پہنچنا ہے, انصاف کا ترازو لگنا ہے, وہاں حساب کتاب ہونا ہے, پھر جنت اور جہنم ہے. میں نے اور آپ نے تو دنیا کو جنت بنانے کی سوس کی میں بنائی ہے, گھر کو ایسا بناؤ, سوسائٹی کو ایسا بناؤ, اور علاقے کو ایسا بناؤ, ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے. او ہو ہو ہو, ڈیولپمنٹ کیوں نہیں ہو رہی؟ ستیاناس ہو گیا, ایمان کا زوال ہو جائے, عمل کا زوال ہو جائے, مجھ پہ موت نہیں پڑتی لیکن میرا گٹر بند ہو جائے, مجھے طوفان آ جاتا ہے. یعنی دنیا کو جنت بنانے کا ہر منصوبہ مجھے اچھا لگتا ہے, اور وہ جو جنت میرا انتظار کر رہی ہے میرے دوست, میں نے اس جنت کے بارے میں کیا, ہمارے جہنم کے بارے میں کیا تصورات؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابھی یہ سردی آتی ہے جہنم کیا ہے پتہ نہیں, گرمی آتی ہے گرمی آ گئی جی, چلو چلو جی اے سی لگوا لو, ٹھنڈے پانی میں جا کر پولز میں نہا لو, سردی آ گئی سینٹرل ہیٹنگ کر لو, سیٹ اپس لگا لو. اور رسول اللہ سے پوچھو جب گرمی کی شدت ہوتی صحابہ پوچھتے, رسول اللہ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اور جہنم کی آگ اتنی تیز ہو گئی ہے اس کا ایک حصہ اپنے دوسرے حصے کو کاٹے چلے جا رہا ہے.
अल्लाह से शिकवा गुनाह है। अल्लाह ये आग ही आग को खा रही है, ये आग शिकवा करती है। अल्लाह फरमाते हाँ चल तुझे दो सांसों की मोहलत देता हूँ, एक गर्म सांस फेंक दिया कर, एक ठंडी सांस फेंक दिया कर। जहन्नम के गर्म गर्म घाटियां भी हैं और जहन्नम के अंदर सर्द घाटियां भी हैं। कहा जो गर्म हवा फेंकती है और सांस लेती है तुम्हारी जमीन पे गर्मी पड़ जाती है, जब जहन्नम ठंडा सांस लेती है तुम्हारी जमीन पे सर्दी पड़ जाती है। और बताओ मुझे बुखार हो गया जी, डॉक्टर के पास जाओ, सबब क्या सबब क्या? मैंने शुरू में अर्ज किया, मर जाता है कहता, अच्छा क्यों मर गया, फलां डॉक्टर को क्यों नहीं दिखाया आपने, अच्छा अच्छा उस हॉस्पिटल में ले जाते, यानी शायद बच जाता। ये मुसलमान को क्या हो गया, ये मौत पर ईमान है? ये बात काफिर करता है, मोमिन कहता है अच्छा मर गया, अजल मुकम्मल हो गई, अजल मुकम्मल हो गई। सबब का इनकार नहीं है, असबाब इख्तियार भी करने चाहिए, लेकिन अकीदा क्या है, सोच क्या है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। बीमार हो गया जी, देखो जी थर्मामीटर लगाओ, ये हो गया गर्मी बढ़ गई, फला हो गया हरारत, जिस्म की हरारत बढ़ गई, ये टेम्परेचर हो गया। रसूलुल्लाह फरमाते हैं जमीन पे तुम्हें बुखार होता है, बुखार चढ़ता है, टेम्परेचर होता है, और उधर देखो तुम कभी कोरोना कभी डेंगू कभी किसका नाम लेते हो, हुजूर क्या कहते हैं? हुजूर की बात सबसे बड़ी बात है, हुजूर कहते हैं ये तुम्हें जो बुखार होता है ये जहन्नम की गर्मी की वजह से होता है। फअब्रिदुहा बिलमा, जब बुखार हुआ करे तो पानी के साथ जहन्नम की गर्मी को ठंडा किया करो। अल्लाह अकबर, रसूलुल्लाह फरमाते हैं मैंने जन्नत में झांका, मुझे जन्नत दिखाई गई, क्या देखता हूँ जन्नत में फुकरा और मसाकीन ज्यादा हैं, और जहन्नम में क्या देखता हूँ, अल्लाह अकबर औरतें बहुत ज्यादा हैं। मेरे दोस्तों अजीजों, ये जन्नत और जहन्नम अल्लाह की मखलूकात हैं, ये मौजूद हैं, इनको अल्लाह ने बना दिया हुआ है, इस वक्त भी मौजूद हैं और ये हमेशा बाकी रहेंगी, अल्लाह के बाकी रखने से रहेंगी। इसका मतलब ये नहीं है अल्लाह कुल्लू मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली, बाकी तो अल्लाह रहने वाले हैं। अल्लाह के बाकी रहने और जन्नत और जहन्नम के बाकी रहने में फर्क है। अल्लाह हमेशा से खुद है, हमेशा रहेगा, वो खुद से है, वो खुद ही है, वो खुद ही अपनी जात में सब कुछ है। लेकिन जन्नत और जहन्नम को अल्लाह ने फना नहीं करना, बाकी रखना है, अल्लाह के बाकी रखने से वो बाकी रहेगी। अल्लाह अकबर, खालिदीन फीहा अबदा, खालिदीन फीहा अबदा। मेरे दोस्तों अजीजों, ये आखिरत के सारे वो अहवाल हैं, जन्नत में या जहन्नम में बिल आखिर हमें पहुंचना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसास ये है कि सबसे पहले जन्नत का दरवाजा मोहम्मद रसूलुल्लाह खुलवाएंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये शफाअत और एजाज सिर्फ रसूलुल्लाह का है, हुजूर से पहले कोई जन्नत का दरवाजा नहीं खोल सक खुलवा सकेगा। और महशर के मैदान में हिसाब किताब शुरू होगा रसूलुल्लाह की इल्तिजा और मुनाजात से, हुजूर की दुआ और सिफारिश से शुरू होगा। और बाज कुफार जिनको काफिर जिनको जहन्नम में फेंक दिया गया, रसूलुल्लाह की शफाअत और रसूलुल्लाह की दरखास्त पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन काफिरों के अजाब में कमी कर दी जाएगी। ये खास एजाज है जो मेरे और आपके आका मौला को दिया गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर ये शफाअत और सिफारिशें भी हैं वहां पे, वो लोग जिनके बारे में फैसला हो जाएगा जहन्नम में जाना है, अभी दाखिल नहीं हुए होंगे, रसूलुल्लाह सिफारिश करेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप ये मुकाम रसूलुल्लाह के अलावा और लोगों को भी मिलेगा, शुहदा भी करेंगे, सालिहीन करेंगे, जिसको अल्लाह चाहेगा, जिसको अल्लाह इजाजत देगा वो सिफारिश करेगा, जिसके बारे में तय हो गया वो जहन्नम में जाएगा, उसकी सिफारिश पे अल्लाह उसे जहन्नम के बजाय जन्नत में दाखिल फरमाएगा। ऐसे अहले तौहीद जिनके दिलों में तौहीद मौजूद है, गुनाहों की वजह से जहन्नम की आग में जा चुके हैं, उनके हक में सिफारिश होगी, अल्लाह उस सिफारिश की वजह से उनको जहन्नम की आग से निकाल कर अपनी जन्नतों में दाखिल फरमाएंगे। और वो सिफारिश भी होगी जिसमें अल्लाह तबारक व तआला सिफारिश के नतीजे में जन्नत वालों के दर्जे बढ़ाएंगे। छोटी जन्नत मिली थी, बड़ी मिल गई, फिर उससे बड़ी मिल गई, ये दर्जात रफे दर्जात होगा। दुआ कीजिए अल्लाह ये जो अल्लाह से मुलाकात का मरहला है, अल्लाह इसकी फिक्र और सोच हमारे सीने में पैदा फरमा।
ہمیں زندگی اس کی تیاری میں گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ میرے دوستو، یہ دنیا کی حقیقت یہی ہے کہ بہت سے لوگ تھے جو کل تک تھے اور آج نہیں ہیں، اور ہم نے بھی نہیں ہونا۔ حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، انسان ایک وقت ایسا آتا ہے قابل ذکر چیز نہیں رہتا۔ آج تین تین پیڑیاں پیچھے چلے جائیں، کچھ ہمارے آباؤ اجداد تھے، جب وہ تھے تو وہی سب کچھ تھے اس دنیا کے، لیکن آج وہ قابل ذکر تک نہیں ہے، کسی زبان پہ ان کا تذکرہ نہیں ہے۔ یہ دنیا کی حقیقت ہے۔ اور جو سچائی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے۔ دعا کیجئے اللہ ہماری موت ایمان پر آئے، تقوی پہ آئے، اور ہم آخرت کے لیے تیار ہوں، اللہ کی رضا کو پانے والے بن جائیں، جنتوں کے وارث بن جائیں۔ ربنا تقبل منا، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اے اللہ، ایمان کا نور عطا فرما دے۔ اے اللہ، ہمارے سینوں کو ایمان کے نور سے منور فرما دے۔ اے اللہ، گناہوں کی آلائشوں سے جو ہمارے دل سے آ ہو گئے، اللہ ان کو صاف کر دے، اے اللہ ان کو دھو دے۔ اے اللہ، دل کی ساری بیماریوں سے ہمیں محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہمیں اسلام کا صحیح معنوں میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح معنوں میں تابع فرمان بنا دے۔ اے اللہ، ہمیں دین کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا دے۔ اے اللہ، موت آئے تو ایمان اور تقوی کی بنیاد پر آئے۔ اے اللہ، اس حال میں اس دنیا سے رخصت ہوں کہ تو ہم سے راضی ہو چکا ہو۔ اے اللہ، اس حال میں دنیا سے رخصت ہوں کہ توحید اور عمل صالح کے ساتھ دین پر استقامت رکھے ہوئے ہوں۔ اے اللہ، ہمیں دین پہ استقامت عطا فرما دے۔ اے اللہ، نیکی کی رغبت اور شوق پیدا فرما دے۔ اے اللہ، برائی سے نفرت پیدا فرما دے۔ اے اللہ، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما۔ اے اللہ، ہمیں اپنی رحمتوں کی چھاؤں میں لے لے۔ اے اللہ، ہم پر اپنی برکتوں کے دروازے کھول دے۔ اے اللہ، ہمیں بیماریوں اور وباؤں سے بچا لے۔ اے اللہ، ہمیں امتحانات اور آزمائشوں سے بچا لے۔ اے اللہ، ہمیں ہر مشکل گھڑی سے بچا، اور ہر آسانی ہمارے مقدر میں فرما۔ اے اللہ، ہمارا حساب بھی آسان بنا دے۔ اے اللہ، دین پہ عمل کرنا بھی آسان بنا دے۔ اے اللہ، ہم اس دنیا سے رخصت ہوں ایمان کی حالت میں۔ اے اللہ، قبر میں پہنچیں تو قبر جنت کا باغیچہ ہو۔ اے اللہ، قبر سے اٹھیں جنت کی سواریوں پہ اور قرآن مجید کی امامت میں۔ اے اللہ، جنتوں کے دروازے پہ پہنچ جائیں۔ اے اللہ، ہمیں حساب کی کلفتوں سے محفوظ فرمانا۔ اے اللہ، ہمیں بغیر حساب اپنی جنتوں کا وارث بنا دینا۔ اے اللہ، ہمیں حضور کی رفاقت نصیب فرمانا۔ اے اللہ، ہمیں حضور کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی نصیب فرمانا۔ اے اللہ، صحابہ کے گرو اور جلو میں اے اللہ ہمارا حشر فرمانا، اور اے اللہ انہی کے ساتھ ہمیں جنت الفردوس کا وارث بنانا۔ اے اللہ، یہ ملک پاکستان ہے، اس کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، ہمیں یہاں اسلامی نظام کا بول بالا فرما دے۔ اے اللہ، کفر و نفاق اور ظلم کا خاتمہ فرما دے۔ اے اللہ، امن قائم فرما دے۔ اے اللہ، سلامتی عطا فرما دے۔ اے اللہ، ہمیں برکتوں سے نواز دے، خیر ہمارا مقدر بنا دے، ہر شر سے ہمیں محفوظ فرما لے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اور پوری امت کے لیے دعا کریں۔ اے اللہ، جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں، اے اللہ غیب سے ان کی مدد فرما۔ اے اللہ، ان کی نصرت فرما۔ اے اللہ، اہل دین کو غلبہ اور تسلط عطا فرما۔ اے اللہ، ظالموں کے تسلط سے ہمیں محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہمیں کفر و نفاق کے تسلط سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، امت مسلمہ، اے اللہ اس کے حال پہ رحم فرما دے۔ اے اللہ، حرمین کی رونقوں کو بحال فرما دے۔ اے اللہ، ہمارے لیے حرمین کی برکتوں کے دروازے بھی کھول دے۔ اے اللہ، مکہ اور مدینہ کی حفاظت فرما، توحید اور اہل توحید کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، منہج توحید